बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग इंशाअल्लाह ताला खैर व आफ़ियत से हैं। आज तकरीबन 5 महीने के बाद फ़ेसबुक के पेज पे लाइव कर रही हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करोड़ करोड़ एहसान है कि हमेशा आपके पास दूसरों की किताबें लेकर आती हूँ, जो कि मैं करती रहूँगी बिकॉज दैट इज़ माई पैशन। एजुकेशन हैज़ ऑलवेज बिन माई पैशन, लर्निंग टीचिंग हैज़ ऑलवेज बिन माई पैशन। वो तो काम करते ही रहना इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस्तिताअत दे। लेकिन आज मैं अपनी किताब के साथ आई हूँ। नो वन टॉट मी दिस। अगर आप फेसबुक पे, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर रहे हैं पिछले एटलीस्ट 1.5-2 महीनों से, तो आपको पता होगा कि भाई इरम बीबी ने किताब लिख दी है जिसका कि वो हर वक्त जिक्र करती रहती हैं। पर उसकी वजह यह है कि मेरी नीश एज अ लाइफ कोच, मैं एक लाइफ कोच हूँ। मेरी ट्रेनिंग लाइफ कोचिंग की हुई है। मैं सर्टिफाइड मेंटल हेल्थ वॉलंटियर भी हूँ, फर्स्ट एड वॉलंटियर हूँ और साथ साथ एक टीचर हूँ बाय प्रोफेशन। मैं कोचिंग सेशंस लेती हूँ लोगों के साथ, उनकी लाइफ गोल्स को पहुंचने में, वहाँ तक उनके जो ब्लॉक्स होते हैं उसमें मैं उनकी हेल्प करती हूँ। और मेरा ज़्यादातर काम मदर्स के साथ होता है या यूथ के साथ होता है, यंग बच्चियों के साथ, राइट। और समटाइम्स मैं इवन कपल कोचिंग भी करती हूँ। मैं काउंसलर नहीं हूँ, मैं साइकाइट्रिस्ट नहीं हूँ, साइकोलॉजिस्ट नहीं हूँ, मैं एक लाइफ कोच हूँ। ये बताना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो लोग नहीं सुनते आ रहे या नहीं सुनते, या कोई एक आध क्लिप कहीं पे रील में कहीं देख लेते हैं तो फिर वो मैसेज करते हैं कि भाई आप क्या हैं, आप कौन हैं। तो खैर अब तो माशाल्लाह तबारक अल्लाह एक ऑथर भी हूँ और ये मेरी किताब है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैंने सोचा कि 5 महीने जो मैं फेसबुक लाइव से गायब रही वो क्यों थी, वो ये बुक वजह थी अल्हम्दुलिल्लाह। इसको लिखने में तो कुछ अरसा लगा, लेकिन इसको कंपाइल करने में, इस पे काम करने में, इसको फाइनलाइज करने में, इसको आप तक पहुंचाने में, पाकिस्तान में स्पेसिफिकली जो लोग मिडिल ईस्ट में हैं, अमेरिका में हैं, कनाडा में हैं, यानी कि नॉर्थ अमेरिका वाली साइड पर हैं, या ऑस्ट्रेलिया वगैरह में हैं, या यूरोप में है, वहाँ पे इंशाअल्लाह ताला ये ज़रूर सून अमेज़ॉन पर आ जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि या अल्लाह आसानी अता फरमा, आमीन सुम आमीन। आज का लाइव क्या है, थोड़ा सा दोबारा से मेरा री इंट्रोडक्शन था, वो मैंने दे दिया। दोबारा से ये बात करना ज़रूरी थी कि भाई मेरा काम सीखने सिखाने का है। आप लोगों को फेसबुक लाइव्स पे, यूट्यूब के चैनल पे फ्री एजुकेशन मटेरियल मिलता है, पेरेंटिंग के हवाले से, लाइफ स्किल्स के हवाले से, क्योंकि एज अ लाइफ कोच यही मेरा काम है इंशाअल्लाह ताला। और बिइज़्निल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मेरे लिए मेरे नामा अमाल में एज अ सदका जारिया मुझसे कबूल फरमाए, आमीन सुम आमीन। जब मैं पाकिस्तान आई और जिन लोगों से मैं मिल सकी उनका बहुत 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 शुक्रिया। आप लोगों की दुआओं का शुक्रिया, आप लोगों के प्यार का शुक्रिया, आप लोगों की सपोर्ट का शुक्रिया। जो लोग May 3 को बुक लॉन्च पर आए उनका शुक्रिया, जो लोग मुझे इस्लामाबाद में वाकेंट में मिले उन लोगों का शुक्रिया, जो लोग मुझे कराची में डिफरेंट वर्कशॉप्स में मिले उन लोगों का शुक्रिया, जिन लोगों ने ये किताबें ख़रीदी। रीडिंग्स पर ये किताब अवेलेबल है। मैं बार बार कहती हूँ कि रीडिंग्स ऑनलाइन पर जाएँ, और ये किताब पाकिस्तान में अवेलेबल है, ऑल ओवर पाकिस्तान आप लोग इसको ऑनलाइन हासिल कर सकते हैं, या आपको डिलीवर हो जाएगी घरों में। तो अल्हम्दुलिल्लाह फॉर दैट, अल्हम्दुलिल्लाह फॉर एवरीथिंग जो अभी तक सिलसिला चलता रहा और आगे भी आप लोगों की सपोर्ट से, आप लोगों की दुआओं से, आप लोगों के प्यार से इंशाअल्लाह ताला ये चलता रहेगा। आज का लाइव क्या है, मैंने सोचा कि चूंकि ये बुक अभी फ़िलहाल उर्दू में नहीं आई है, राइट, और बहुत सारे जो मेरे सुनने वाले, देखने वाले हैं वो उर्दू रीडर्स भी हैं, न सिर्फ वो इंग्लिश रीडर्स हैं बल्कि वो उर्दू रीडर्स भी हैं। तो मेरी अब ये कोशिश है इंशाअल्लाह ताला कि इसी बुक को उर्दू में भी लॉन्च किया जाए, ताकि तमाम लोग जो हैं इसमें जो कोचिंग स्किल्स सिखाए गए हैं पेरेंट्स को। इस किताब में क्या है, इस किताब में बेसिकली पेरेंट्स के लिए, यानी हम जो वालिदैन हैं या जो वालिदैन बन रहे हैं या जो इंशाअल्लाह ताला फ्यूचर में वालिदैन बनेंगे, मैं आई एम वेरी हैप्पी इंशाअल्लाह ताला कि अल्हम्दुलिल्लाह बुक लॉन्च पे ऐसे भी बच्चियां आई थी जिनकी अभी शादियां हुई हैं, अभी वो पेरेंट्स नहीं बनी हैं, या अभी वो बहुत यंग मॉम्स हैं, यानी कि खुद भी काफ़ी यंग हैं और उनके बच्चे भी बहुत छोटे हैं। दे वर इंटरेस्टेड इन द बुक और वो इससे सीख रही हैं और पढ़ रही हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि एक माशरे में एक डिफरेंट सोच का आना, इस सोच का आना कि हम बतौर वालिदैन एक बेहतर इंसान, एक तक़वा वाले इंसान पहले कैसे हों, किस तरह से अपने आप को हम एक अच्छे इंसान, अच्छे अखलाकियात के इंसान के तौर पे अपनी औलाद के सामने हमारे एक्शंस हों। क्योंकि हम ये बात इस्टेब्लिश कर चुके हैं, कुरान से भी इस्टेब्लिश कर चुके हैं, सीरा और सुन्नत से भी ये बात इस्टेब्लिश कर चुके हैं कि
سننے سے اگر لوگ چینج ہو جاتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نوح علیہ السلام نے کتنے 100 سال تک لوگوں کو صرف کہا کہ اللہ ایک ہے، اللہ کی عبادت کرو، شرک نہ کرو. کتنے 100 سال. عمل سے چینج آتا ہے. کوئی آپ کا عمل دیکھتا ہے تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ ہاں اس شخص کے قول اور فعل میں تضاد نہیں ہے. اور یہاں پہ ہمارا پیرنٹنگ کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے بچوں سے کوئی بات چاہتے ہیں منوانا تو وہ واپس ہمیں کہتے ہیں کہ آپ خود تو یہ نہیں کرتی یا یہ نہیں کرتے. میری بک ریڈنگز آن لائن سے ملے گی، پلیز وہاں سے جا کے دیکھ لیجئے گا. تو میں یہ لنک بھی اس فیس بک لائیو میں بعد میں دے دوں گی پاکستان والوں کے لیے انشاءاللہ تعالی. تو یہاں پہ جو میرا پہلا چیپٹر تھا، میں اس بک کا تھوڑا سا انٹروڈکشن، اور میری کوشش یہ ہوگی کہ اگلے کچھ لائیوز میں جن لوگوں کو اردو میں اس کتاب کا انتظار ہے یا جن لوگوں کو پاس ابھی یہ کتاب نہیں پہنچی ہے اسپیشلی مڈل ایسٹ میں یا یورپ میں یا امریکہ میں، اور وہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ بھئی آپ نے کتاب لکھی ہے تو کیا لکھا ہے اس میں، آپ نے ایسا کیا مارکا مار لیا ہے ارم بی بی آپ اس کتاب کے بارے میں اتنی خوش ہیں اور بار بار اس کو پروموٹ کر رہی ہیں. سب سے پہلے تو انسان کو اپنی محنت پہ یقین ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ میں نے اس کتاب میں 5 سیز پہ، میں نے 4 سیز پہ کام کیا ہے، رائٹ. اور وہ سیز کیا ہے، مطلب وہ الفابیٹ جو سی ہوتا ہے نا، اور اگر میں اس کو اردو زبان میں بھی آپ کے، میں نے کہا ہے کہ سب سے پہلے تو ہمیں تقویٰ ہونا چاہیے. پیرنٹس کو پہلا تو سب سے پہلے تقویٰ ہونا چاہیے، لیکن تقویٰ کے ساتھ دل کی نرمی کا ہونا ضروری ہے. کیا پیرنٹس دل سے سخت ہوتے ہیں اور کیا اپنے بچوں کے ساتھ جان بوجھ کے سختی کرتے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں. اور اس چیز کو میں نے ایڈریس کیا ہے اپنے اس چیپٹر میں، اس کتاب میں، کہ دل کی سختی ہے کیا اور وہ کیا چیزیں ہیں جو ہم پیرنٹس صرف اپنی ذات کے اندر ٹٹولیں، ان کو جاننے کی کوشش کریں. ہمارے کیا مینٹل ڈسٹورشنز، میں ان کو کہتی ہوں مینٹل ڈسٹورشنز، مطلب ہماری سوچ کی کیا خرابیاں ہیں. وہ خرابیاں ہو جاتی ہیں جب کوئی چیز ہوئی نہیں ہے لیکن ہمارا وسوسہ، ہمارا وسواس، ہمارا گمان ہمیں اس حد تک لے جاتا ہے اور پھر ہم پریشان ہو جاتے ہیں. تو ایز پیرنٹس آپ سب سے پہلے ایز اے والد یا والدہ ہمارا ڈر کیا ہوتا ہے؟ میرے بچے کو نقصان نہ پہنچے، میرے بچے کو دکھ نہ پہنچے، میرے بچے کو کوئی چیٹ نہ کرے، میرے بچے کو کوئی غم نہ ہو، میرا بچہ کسی سے پیچھے نہ رہ جائے. کس سے پیچھے رہ جائے گا؟ کس کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہو؟ اور اگر ہم کمپیئر کر رہے ہیں تو پھر کیوں کر رہے ہیں اور ان کی وجوہات کیا ہیں؟ اور اگر ہم اپنی ہی لائف سے کمپیئر کریں تو ہم انہیں کہاں تک دیکھنا چاہتے ہیں؟ یہ بہت سارے سوال ہیں اور ان کے جواب اس کتاب میں ہیں کہ ہم کیوں سوچتے ہیں یا ہم کیوں بول جاتے ہیں وہ چیزیں، وہ باتیں جس کا کہ پازیٹیو ایفیکٹ ہونے کی بجائے نیگیٹو ایفیکٹ ہوتا ہے ہم پر بھی اور ہمارے بچوں پر بھی. اور اس میں جو سب سے بڑی چیز میں سمجھتی ہوں وہ جو ہم نہیں جانتے یا ہم جانتے ہوئے ہم نے کبھی اس پہ اتنا غور نہیں کیا یا جو غور کرنے والے ہیں ان کی تعداد تھوڑی ہے، وہ ہے تقویٰ. اور تقویٰ کا مطلب یہ نہیں کہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ڈرتے رہیں ہر چیز میں. تقویٰ یہ بھی ہے کہ ہم اپنے آپ کے بارے میں سوچیں کہ میری اولاد سے تو مجھے محبت ہے اور میری اولاد کے لیے مجھے فکر ہے اور میری اولاد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی امانت ہے. بے شک امانت ہے یہ ہمارے رب کی ہمارے پاس، یہ ہماری جاگیر نہیں ہے، یہ ہمارا صدقہ جاریہ ہیں. اور اپنے ہونے والے صدقہ جاریہ کے ساتھ کس محبت، کس شفقت اور کس صبر کے ساتھ پیش آنا کی ضرورت ہے. یہ ایک ایسی سوچ ہے جو ہم والدین اگر اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ ہر والد والدہ نا اپنی اولاد کے لیے بہترین ہے اور ہو سکتا ہے اور بہتری ہو سکتا ہے. میں خود ایز اے پیرنٹ میرے میں بہت ساری کمیاں خامیاں ہیں اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے گزرے ہوئے دن سے بہتر کچھ کر سکوں. اور جہاں بھی مجھ سے غلطی ہوتی ہے وہاں پہ اپنی غلطی مان لینا اور کہنا کہ ہاں یہاں سے مجھ سے بھول چوک ہو گئی، اپنے آپ کو بھی معاف کر دینا. میں نے یہ بھی کہا کہ ہم لوگ اپنے آپ کو ہی نہیں معاف کرتے، ہمیں یہی نہیں پتا کہ بات کو جانے کیسے دینا ہے. بات کو پکڑ کے رکھ لیتے ہیں، اس کو ایسے باندھ لیتے ہیں جیسے کہ مطلب یہ ایک حرف آخر ہے، پتھر پہ لکیر ہے. باتیں، جذبات پتھر پہ لکیریں نہیں ہوتی. ایک ویو آف ایموشن ہوتا ہے، آتا اور چلا جاتا ہے. تھاٹس، خیال جو ہیں انسان اکثر پوچھتا ہے. آپ اسپرچولی بھی، آپ اسلامکلی بھی آپ دیکھو لوگ پوچھتے ہیں کہ اگر ہمیں کوئی برا خیال آئے تو کیا ہمیں اس کا گناہ ملے گا؟ خیال ہے. انسان کی نیت، انما الاعمال بالنیات، ہماری نیت، اور ہم اپنی نیت کو بار بار رینیو کر سکتے ہیں. مجھے اللہ سبحانہ و تعالی کی اس بات پہ اتنا
آپ کیا کہہ سکتے ہو کہ اللہ پہ پیار آتا ہے کہ ہم بندے ہیں، خاک ہیں، مٹی خاک، ہماری کوئی حیثیت نہیں، کوئی اوقات نہیں، پر ہمارا رب سونا ہم پہ اتنا کرم فرماتا ہے، اتنا کرم فرماتا ہے کہ ہمارا خیال اور ہمارا گمان اور ہمارا وسواس اور ہمارے دل کی تنگی اور شیطان جو ہمیں تنگ کرتا ہے اس سب سے واقف ہے. اور پھر اب کہتا ہے کہ تمہاری جو اعمال ہیں اس کی جو بیسس ہے وہ تم لوگوں کی نیت ہے. نیت اچھی ہونی چاہیے. اور پھر نیت کے بارے میں یہ نہیں کہ تم نے ایک دفعہ یہ سوچ لیا تو بس خلاص اب ڈن، اب تمہارے نامہ اعمال میں لکھا گیا کہ جی آپ ایک بدنیت انسان ہیں. نہیں، نیتیں رینیو ہوتی رہتی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی بار بار پلٹنے والے کو پسند فرماتے ہیں، چاہے اپنی نیتوں میں بہتر سے بہترین ہوں، اپنے عمل میں کل سے بہتر ہوں، اپنی کوشش اور اپنی کاوش میں لگے رہیں. یہی ہمارے دین کی خوبصورتی. اور ایک والد یا والدہ جب قبر میں جاتا ہے تو اس سے یہ نہیں کہتے بسام اٹھو تمہارا سوال ہونے والا ہے، قیامت کے روز ارم بلایا جائے گا، مجھے میرے نام سے، مجھے میرے اعمال سے، مجھے میرے نامہ اعمال سے، میری کتاب میں نے اپنے رول میں ایز اے ہیومن بینگ، ایز این انسان کیا کام کیے یا کیا کوششیں کی وہ ہوں گی. تو جو سب سے پہلی چیز میں یہاں پہ اس کتاب میں بچوں والدین سے کہتی ہوں وہ یہ ہے کہ ہم بہت ساری چیزوں سے گزر کے والد یا والدہ بنتے ہیں، اور پھر بہت ساری چیزیں ہم پہ گزرتی ہیں جو کہ ہماری اور ہمارے بچوں کی زندگیوں میں ساتھ ساتھ رہتی ہیں. تو میں نے اس چیز کو مینٹل ہیلتھ کے زمرے میں اور تقوی کے زمرے میں کلاسیفائی کیا ہے اور اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالی ہے، بہت زیادہ نہیں. آپ یہ دیکھو گے کہ کتاب بہت لمبی چوڑی نہیں ہے. مجھے پتا کہ کتابیں پڑھنے کا ایز سچ اتنا رواج نہیں ہے، لیکن کتابیں اس لیے ہیں کہ سیکھنے سکھانے کا عمل جاری رہے، لوگ پڑھیں سیکھیں، اس پہ بات چیت کریں، ایک دوسرے کے ساتھ اپنی سوچ کو شیئر کریں. اور آج بھی کتاب جو ہے ایک خوبصورت طریقہ ہے چیزوں کو سیکھنے سکھانے کا، چاہے وہ آن لائن ہی PDF فارمیٹ میں اپلوڈ ہو، جو کہ انشاءاللہ کر دی جائے گی سون انشاءاللہ تعالی. پھر میں نے دوسری چیز جو آپ لوگوں کو سکھائی اس کتاب میں وہ یہ ہے کہ سوال پوچھتے کیسے اپنے بچوں سے، یہ کیوں اس طرح سے تو کوئی جواب آپ کو آسانی سے ملنے نہیں والا. اور میں یہ بھی اس کتاب میں لکھا ہے کہ ضروری نہیں کہ آپ کے پاس سارے ٹولز آ جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی پیرنٹنگ پرفیکٹ ہو جائے گی. میں نے یہ سمجھانے کی اور سمجھنے کی، خود بھی سمجھ رہی ہوں، میں خود بھی یہ سمجھ رہی ہوں کہ آپ کیا کام سیکھتے سکھاتے اس کا جو رزلٹ ہے وہ فرسٹ ٹائم میں صحیح نہیں ملے گا یا آپ کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق نہیں ملے گا. اور زندگی اسی لیے بہت خوبصورت ہے کیونکہ ہم جو کچھ سوچ رہے ہیں اس کے لیے ہم دعا ضرور کرتے ہیں، لیکن ہوتا ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہی ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے. ہماری کوشش، ہماری کاوش، ہماری نیت، ہمارا عمل، ہماری دعا، یہ ساری چیزیں مل کے ہماری زندگی کا ایک سٹوری لائن بناتی ہیں، رائٹ. اس کے بعد میں نے اگین کمیونیکیشن کیسے کرتے ہیں، بات سنتے کیسے ہیں. بات کرنے سے زیادہ اس کتاب میں اس بات پہ توجہ دی گئی ہے کہ بات کو سننا کیسے ہے. اور بات سننے کے بعد بعض اوقات، اور بچوں کی بات اکثر اوقات ہضم نہیں ہوتی ہے. آپ کو یہ لگتا ہے کہ بھئی اس نے یہ بات کر کیسے دی، اس نے یہ بات کر کیوں دی، اس کو پتہ کیوں نہیں چلا. تو پھر اگین میں نے وہاں پہ ہم پیرنٹس کو کوچنگ گائیڈ دی ہے. عامر میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ ارم آپ نے تو ماشاءاللہ بہت سارے کوچز بنا دیے. اس کی وجہ یہ کیونکہ میں یہاں پہ نہ صرف ایگزامپلز دے رہی ہوں، کیس سٹڈیز دے رہی ہوں، بلکہ ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو کوچنگ ٹپس دے رہی ہوں. اس بک میں لکھا ہوا ہے کوچنگ ٹپ نمبر 1، کوچنگ ٹپ نمبر 2. تو آپ ایز اے پیرنٹ جب یہ کتاب پڑھ رہے ہوگے تو آپ اٹ سیلف ایک کوچ بنتے چلے جاؤ گے. اور میں ہمیشہ سے یہ بات کہتی ہوں کہ پیرنٹس آلریڈی لیڈرز ہیں. اگر آپ مجھے کچھ عرصے سے سن رہے ہیں تو آپ نے یہ میری بات بار بار سنی ہوگی کہ پیرنٹس لیڈرز ہیں. اللہ نے جب اولاد کی نعمت سے نواز دیا تو آپ لیڈرز ہو. جی ضرور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اردو میں جلد از جلد ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش ہے. اگر میں ڈھونڈ رہی ہوں لوگ جو ٹرانسلیٹ کر سکیں انشاءاللہ تعالیٰ. اگر کوئی مجھے انشاءاللہ تعالیٰ اچھا میچ مل جاتا ہے تو وہاں سے اب یہ انشاءاللہ جلد از جلد اس کی ٹرانسلیشن کا اور پھر آگے اس کی پبلیکیشن کا سلسلہ جاری ہو جائے گا. میں بھی خود اس میں دیر نہیں کرنا چاہتی ہوں. تو آپ کو اس میں نہ صرف یہ بتایا جائے گا کہ کرنے کے کام کیا ہیں، پھر آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ ایگزامپلس کیا ہیں، آپ کو کیس سٹڈیز دی گئی ہیں. اس میں آپ کو
टिप फॉर चिल्ड्रन फॉर ऑल एजेस, वो भी बताया गया है। आप किस तरह से अपनी पेरेंटिंग को ट्वीक कर सकते हो, अगर ये चीज़ आपके लिए काम करी तो दूसरी चीज़ आप क्या कर सकते हो। इस तरह से आपको साथ लेके मैं चली हूँ इस किताब में। आई होप कि इंशाल्लाह ताला ये जो है आप लोगों के लिए आसान तरीन करने की कोशिश की है, एंड आई होप कि हमारी लाइफ में एक पॉजिटिव इफेक्ट लेकर आएगी। अगेन मैंने बताया कि रीडिंग्स ऑनलाइन पे ये किताब अवेलेबल है तमाम इंग्लिश रीडर्स के लिए। इंग्लिश रीडर से पाकिस्तान में मेरी ये दरख्वास्त है कि प्लीज़ गो टू रीडिंग्स PK और वहाँ से ये बुक जो है इसको ऑर्डर करें। मैं अगेन लिंक जो है इसमें डाल दूँगी। चैप्टर 1 में मैंने कहा है कंपैशन फ्यूल्ड बाय तक़वा, कंपैशन फ्यूल्ड बाय तक़वा। उसमें मैंने ये बात बताने की कोशिश की है कि किस तरह से पेरेंटिंग ब्लॉसम्स व्हेन सेल्फ कंपैशन इज अप्लाइड, व्हेन सेल्फ कंपैशन इज अप्लाइड। चैप्टर नंबर 2 है कल्टिवेटिंग इमोशनल रेजिलियंस। मेरा एज अ कोच, एज अ लाइफ कोच, जो मेरा सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट काम है, और जिस काम पे चाहे वो मदर्स हैं, चाहे वो ख़वातीन एंड इटसेल्फ अपने ऊपर काम करना चाह रही हैं, चाहे वो यंग बच्चे बच्चियां हैं, चाहे वो कपल्स हैं, जो मैं सिखाती हूँ और जिस काम पे मैं सबसे ज़्यादा जोर देती हूँ वो है इमोशनल रेजिलियंस। इमोशनल रेजिलियंस क्या है कि आप अपने जज्बात की रोह में बहे बगैर उन जज्बात को किस तरह से कम्युनिकेट कर सकते हैं, और किस तरह से हम ये खुद ही तय कर सकते हैं कि भाई ये चीज़ जो है ये ज़्यादती होती जा रही है और ये चीज़ जो है ये वैलिड है, ये लॉजिकल है और इस चीज़ पे काम किया जा सकता है, राइट। और आपका रिलेशनशिप कैसे बेहतर हो सकता है। एज अ कोच ये मेरी अव्वलीन कोशिश होती है। एक्चुअली हर आने वाला क्लाइंट जो है उसका यही होता है कि भाई मुझे तकलीफ पहुंची है, मुझे दुख पहुंचा है, या मैं इस तरह की सोच में परेशान हूं, तो मुझे इस सोच से निकलने में, और मेरा जो लाइफ का गोल है, मेरा जो हदफ है, चाहे वो जॉब है, चाहे वो कोई डिग्री है, चाहे वो आपका शादीशुदा का रिलेशनशिप बेटर करना है, चाहे वो आपके बच्चों के साथ रिलेशनशिप बेटर करना है, चाहे वो आप अपने घर को बेहतर देखना चाहते हो, इन सारे ये जो गोल्स होते हैं, हर इंसान की ज़िंदगी में कोई गोल है, उस तक पहुँचने के लिए इन इमोशंस को किस तरह से रिजॉल्व किया जाए, इन फीलिंग्स को किस तरह से हल किया जाए, और क्या क्या करने की ज़रूरत है। तो ये थी चंद बातें। आज का लाइफ कोई बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं डीप थॉटफुल नहीं था। अगली दफ़ा जो मैं अगला लाइव अगले वीक करूँगी तो इंशाल्लाह ताला इस किताब से कुछ पॉइंट्स की समरी आपके पास लेकर आऊँगी। आज मैं सिर्फ थोड़ा सा सिनैप्सिस देना चाह रही थी इस बुक के बारे में, अपनी जर्नी के बारे में, ये बुक क्यों लिखी गई। अभी थोड़ी देर पहले मेरी एडमिन ने एक और शॉर्ट वीडियो डाली है कि मैंने ये किताब क्यों लिखी, तो प्लीज़ डू चेक दैट वीडियो आउट टू। जज़ाकल्लाहु खैर। काफ़ी अरसे बाद लाइव करके अच्छा लगा, और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि आप सबसे लाइव पे मुलाकात भी रहेगी और बातचीत भी रहेगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको और हमारी फैमिलीज़ को अपना हिफ्ज़ व अमान में रखे, सेहत तंदुरुस्ती शिफायाबी अता फ़रमाए, आमीन सुम आमीन, और हमारी मुश्किलात और तकलीफ़ों को हमसे दूर फरमाए, आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।